بھی ہے لیکن اچھا اب ہم نے صرف کھیلنا ہے, نام نہیں لینا امریکہ کا, بس صرف کھیلنا ہے اس کے اوپر کہ یہ ڈیٹ پہلے سے تھی. آج نئی جو چیز آئے گی نا کہ وہ جو لیٹر, میں سوچ رہا تھا کہ سائفر کا ایک میٹنگ میرے خیال ہے کر لیتے ہیں, دیکھیں اگر آپ کو یاد ہونا تو اس میں آخر میں اس امبیسڈر نے لکھا ہوا تھا کہ ڈیمانڈ مارشل ہے تو ڈیمانڈ نہیں بھی دینا لیکن ایک انٹرنل میٹنگ کر. مجھے, میں نے رات کو بڑا سوچا اس پر کیونکہ میں یہ آپ نے کہا کہ شاید انہوں نے اٹھایا ہونا, پھر میں نے سوچا کہ نا ہاؤ ٹو کور آل دس. ایک میٹنگ کرتے شاہ محمود قریشی اور فورن سیکرٹری ہوگا, شاہ محمود قریشی کہیں گے کہ وہ لیٹر پڑھ کر سنائیں, تو جو بھی سنائیں گے نا میرے پاس کاپی اور وہ نہیں بتا دیں, وہ میں منٹس میں کر لوں گا کہ فورن منسٹر نے یہی چیزیں سنا, فورن سیکرٹری نے یہی چیز سنا دی, اس میں یہ تھا. کریں گے اس کا انالیسس کرو, پھر انالیسس اپنی مرضی کے منٹس میں کر دیں گے تاکہ بھی آفس کے ریکارڈ میں منٹ رہے. انالیسس یہ ہوگا کہ یہ انڈائریکٹ تھریٹ ہے اگینسٹ ڈپلومیٹک, وہ ہے ڈپلومیٹک لینگویج میں اس کو تھریٹ کہتے ہیں, انہوں نے یہ کیا, اس ٹائپ کی چیزیں. وہ دیکھیں منٹس تو پھر میرے ہاتھ میں ہے نا, وہ تو جس طرح ہم وہ کریں گے تو وی ول ڈرافٹ دی منٹس. تو کس کس کو بلائیں اس میں, شاہ محمود, آپ, میں اور سہیل, بس ٹھیک ہے کل ہی کرتے تاکہ وہ چیز ریکارڈ میں آ جائے. ابھی دیکھیں آپ خود دکھائیں گے, وہ کہیں گے یہ کون سا فوٹو اسٹیٹ ہے, تو وہ پڑھ کر سنا گے تو ایگزیکٹ نوٹ کریں گے, میں پر سہیل اسی میں کاپی کر لوں گا آرام سے, ٹھیک ہے, تو وہ آن ریکارڈ آ جائے گی یہ چیز ہوئی ہے. اور فورن سب جو سنائیں تاکہ وہ نہ ہو کہ پولیٹیکل وہ چل رہا ہے, تاکہ بیوروکریٹک لیول پر ایک چیز آ جائے. یو انڈرسٹینڈ واٹ آئی ایم سیئنگ؟ نہیں تو وہ اس نے تو لکھا ہے امبیسڈر نے, ہمارے پاس تو کاپی نہیں ہے نا, یہ کس طرح انہوں نے اٹھا دیا, یہاں سے اٹھی جس نے اٹھائی, لیکن وہ تو ہے تو فوراً. اچھا یہ تو یہ صرف